زوار الحرمين ہوٹل آپ نے دیکھا، زوار الحرمین ہوٹل تھا، اکانمی پلس ہوٹل ہے، جہاں پہ آپ کے دیکھتے ہیں رحاب الخیر ہوٹل ہے، رحاب الخیر ہوٹل کے آپ بائیں سامنے بالکل سامنے یہ ریاض الہجرہ، ریاض الہجرہ ہوٹل ہے، یہ بھی ایک اچھا اکانمی کا ہوٹل ہے، اور ان کے ساتھ ہی آپ دیکھیں گے خواجہ توبہ ایک ہوٹل ہے، منار الخدا ہوٹل ہے، فندق نسور المہاجرین ہوٹل ہے، ریحانہ مودہ ہوٹل ہے۔ اس ویڈیو میں آپ ان سب ہوٹلس کا ڈسٹنس جو کہ حرم کا ڈسٹنس ہے وہ آپ اس ویڈیو میں دیکھیں۔ یہ آپ کا منار الخدا ہوٹل۔ ڈیئر ویورز، یو ول سی دا حرم ڈسٹینس فرام دیز ہوٹلس، وی آر کورنگ ریاض الہجرہ، رحاب الخیر، ریاض الہجرہ، منار الہدا، افواج توبہ، ریحانہ مودہ، نسور المہاجرین ہوٹل ان دس ویڈیو، اینڈ لائک آن یور لیفٹ دس از ریحانہ مودہ ہوٹل، اینڈ رائٹ ناؤ ایٹ یور لیفٹ دس از نسور المہاجرین ہوٹل۔ سو یو کین چیک دا ڈسٹینس آف دیز ہوٹلس ٹل حرم ان دس ویڈیو، اینڈ وی ووڈ لائک یو ٹو پلیز سبسکرائب اور یوٹیوب چینل اینڈ شیئر دس ویڈیو ود ادر پلگرمز ایز ویل، سو اینی ون ہو وانٹ ٹو بک دیز ہوٹلس کین گیٹ بینیفٹ آف دی ویڈیو۔ ناظرین، آپ نے یہ ہوٹلس سارے دیکھے، اور جہاں سے آپ نے دیکھا کہ آپ سوا منٹ کے اندر یہ کبوتر چوک پہ آ گئے ہیں، یہ اس وقت آپ کے سامنے کبوتر چوک ہے، اور اس کبوتر چوک سے آپ نے وہ جو ہوٹلس تھے ریحانہ مودہ، رحاب الخیر، ریاض الہجرہ، فندق نسور المہاجرین، افواج توبہ، ریحانہ مودہ، ان کا آپ نے دیکھا کہ یہ کبوتر چوک سے جسٹ ایک سے سوا منٹ کی واک پہ تھے، جو نارمل واک ہے۔ ابھی ہم کبوتر چوک سے حرم کی طرف جا رہے ہیں، یہ آپ کے کلاک ٹاور کی بلڈنگ تھی آپ کے سامنے، اور یہ کچھ مارکیٹس ہیں، یہاں پہ آپ کچھ چیزیں پرچیز کر سکتے ہیں، یہاں پہ گنے کا رس کی دکان تھی۔ ابھی آپ آگے جائیں گے تو آپ کو مزید آپ کے لیفٹ سائڈ پہ اکانومی کے کچھ ہوٹلز آپ کو دکھائی دیں گے۔ یہ لیفٹ سائڈ پہ آپ کے سارے اکانومی کے ہوٹلز ہیں، یہ بھی کبوتر چوک ہی ہے، اور وہ سامنے آپ کی یہ کلاک ٹاور کی بلڈنگ اور باقی فائیو اسٹار ہوٹلس کی بلڈنگ، اور یہ آپ کے اکانومی کے ہوٹلز۔ اور ابھی ہم حرم کی طرف جا رہے ہیں، آپ اس ویڈیو میں ان ہوٹلز سے حرم تک کا ڈسٹینس کور کرتے ہوئے دیکھیں گے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی فائدہ ملا تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل السید ٹریول کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو باقی جانے والے حاجیوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ جو لوگ بھی عمرے پہ جا رہے ہیں اور جو یہ ہوٹل بک کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آسانی ہو سکے، ان کو آئیڈیا ہو کہ اس ہوٹل سے ڈسٹینس کتنا ہے حرم تک کا، تاکہ وہ ایسے ٹریول ایجنٹ سے بچ سکیں جو کہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ہوٹل 300 میٹر پہ ہے، لیکن ایکچولی یہ ہوتا 500 میٹر پہ ہے۔ تو اس طرح کی ویڈیو سے ہم ایسے لوگوں کی ہیلپ کر سکتے ہیں، تاکہ وہ ٹریول ایجنٹس کے ہاتھوں ایکسپلائٹ نہیں ہوں گے۔ یہ آگے ایک جگہ سی بنی ہوئی آپ دیکھتے ہیں، جو سایہ دار جگہ ہے، یعنی آپ یہاں سے حرم تک جائیں گے، اور آپ کے یہ لیفٹ سائڈ پہ سارے اکانومی کے ہوٹلز ہیں۔ اسی چینل میں آپ کو یہ جو ٹاپ 5 نیئرسٹ اکانومی ہوٹلز ہیں ان کے بارے میں بھی بتایا گیا ایک ویڈیو میں اسی چینل پہ، اگر آپ اس چینل کی ویڈیوز کو سرچ کریں گے تو آپ کو وہ ویڈیو بھی مل جائے گی، جو کہ یہ لیفٹ سائڈ پہ جو آپ کے اکانومی کے ہوٹلز ہیں ان کے بارے میں۔ حرم کی طرف بڑھتے ہوئے اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل پلین سیدھا رستہ ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی چڑھائی نہیں ہے، اونچائی نہیں ہے، کوئی نیچے کی طرف نہیں جا رہا، یہ رستہ ویل چیئر والے بھی بالکل ایزیلی اس رستے پہ جا سکتے ہیں۔ ارد گرد بازار ہیں، لوگ آ جا رہے ہیں، تو آپ کو اس پہ سے ٹریول کرنا اتنا مشکل نہیں لگتا۔ ان کچھ ہوٹلز ہوتے ہیں جو کافی سستے ہوتے ہیں، لیکن وہ دوسری سائڈ پہ ہوتے ہیں،
مثلا تیسی روڈ پہ ہیں یا آپ کے صفحہ مروہ کی بیک سائڈ پہ ہیں. ان ہوٹلس کا یہ ایک ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ کو بس اتارتی ہے وہاں سے آپ جب آتے ہیں تو وہ رستے میں دکانیں نہیں ہوتی, لوگ کم ہوتے ہیں, تو آپ کو تھوڑا رستہ بھی زیادہ فیل ہوتا ہے. جبکہ اس رستے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آ جا رہے ہیں, دکانیں ہیں, تو آپ کو اس رستے میں آپ کو یہ ٹریول کرنے میں ایشو نہیں ہوتا. دوسرا, آپ دیکھیں گے اس ویڈیو میں کہ 7 سے 8 منٹ میں آپ حرم پہنچ جاتے ہیں بالکل نارمل واک میں. اگر آپ تھوڑا تیز چلیں گے تو آپ 6 منٹ میں حرم پہنچیں گے. بالکل سیدھی روڈ ہے, پلین روڈ ہے, اور کبوتر چوک کے پاس والے اکانومی کے اچھے ہوٹلس سے حرم تک کا ڈسٹینس ہم نے اس ویڈیو میں کور کیا. ایک بار پھر آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ ہمارے چینل ال سی ٹریول کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ہوتا ہے اس بیل کے بٹن پہ کلک کریں تاکہ جو بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں وہ آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے, اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ جو حاجی اور جا رہے ہیں ان کو فائدہ ہو سکے. خدمت خلق ہے یہ. آپ نے دیکھا کہ بس ہم حرم میں انٹر ہو رہے ہیں اس وقت. رائٹ سائڈ پہ یہ ہمارے مال ہیں جو 5-star ہوٹلس کی بیسمنٹ میں یہ مالز, اور سامنے بالکل حرم ہے. السید ٹریول ٹور اینڈ لیگل سروسز کے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے کی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے تاکہ مزید لوگوں تک بھی یہ ویڈیو پہنچ سکے, اور آپ اس کو شیئر کریں تاکہ لوگ ان ٹریول ایجنٹوں سے بچ سکیں جو 300 میٹر کا کہہ کے 500 میٹر والا ہوٹل سیل کرتے ہیں. یہ دیکھیں بالکل اب ہم حرم میں پہنچ گئے ہیں. یہ حرم کا صحن ہے, یہاں پہ آپ آرام سے نماز پڑھ سکتے ہیں. یہ اگر آپ دیکھیں تو 7 منٹ میں آپ یہاں پہ پہنچیں ایک نارمل واک میں, اور اگر آپ تھوڑا تیز چلیں گے تو آپ یہاں پہ 6 منٹ میں پہنچ جائیں گے. یہ آپ کے تقریباً 550 میٹر کہہ دیں کہ یہ ٹوٹل ہوٹل کا ڈسٹینس تھا, 500 سے 550 میٹر. اف یو لائک دس ویڈیو, اف یو گیٹ بینیفٹ فرام دس ویڈیو, وی لائک ٹو ریکویسٹ یو ٹو پلیز سبسکرائب آئی دس یوٹیوب چینل ایل سی اے ٹریول, اینڈ ہٹ لائک اینڈ شیئر دا ویڈیو with other pilgrims as well, so they can get benefit of the video as well. Thank you very much.